أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم يوٹیوب کی دنیا, کیسے ہیں آپ؟ امید آپ ٹھیک ہوں گے. آج ہم آپ کو سیر کرائیں گے اونٹاریو جھیل کی. یہ اس کے پھول دیکھ سکتے ہیں آپ. یہ جھیل کے کنارے جو آپ درخت دیکھ سکتے ہیں. یہ خوبصورت جھیل آپ یہاں سے بالکل کلیئر دیکھ سکتے ہیں. خوبصورت ندی نظر آ رہی ہیں. خوبصورت پانی. یہ آپ سائن بورڈ دیکھ سکتے ہیں یہاں پہ اونٹاریو جھیل کا خوبصورت پارک. خوبصورت گھنے درخت دیکھ سکتے ہیں آپ ادھر. بریجز آپ دیکھ سکتے ہیں. ملاقات ہوگی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. خوش رہیں, خوش رکھیں.